السلام علیکم ایوریون، کیسے آپ سب؟ الحمد للہ آئی ایم فائن۔ فرسٹ آف آل آرمی، آپ سب کو جمعہ مبارک بہت بہت۔ اور آج ہے میرے کزن کا نکاح، الحمد للہ۔ تو آج کا پورا بلاگ بنائیں گے، ابھی آگے جا کے بات کریں گے۔ اس بلاگ سے اسٹارٹ کروں، ویلکم بیک ٹو دی نیو بلاگ۔ ہیلو جی، تو بھائی فائنلی جمعے کی نماز پڑھ لی ہے، اور ابھی کچھ ٹائم کے بعد سمجھو کہ تقریباً آنے والے ہوں یہاں پہ۔ بھائی ابھی میں کھڑا ہوں اپنے کزن کی چھت پہ، یہاں پہ پانی وغیرہ فل بھرا جا رہا ہے، دیکھ سکتے ہو۔ اور کراچی کا ویدر بول رہا ہے بھائی سورج، اوئے ہوئے، چیک کر سکتے ہو آپ لوگ بھائی، بہت ٹائٹ ہو رہا ہے آج کا سورج، اور یہ سورج بھی تھوڑا ہو رہا ہے۔ پھر ابھی بھائی میں آیا ہوں کزن وغیرہ کے گھر پہ، یہاں پہ فل میں ویٹ کر رہا ہوں آنے کا، جس کا نکاح ہوا وہ والے کزن کا، تو وہ یہاں پہ آئے گا، پھر نکاح میں بھی شرکت کریں گے، اور انشاءاللہ ہمارا بھی پڑھا جائے گا ایک دن۔ اس کے بعد ابھی جب آتے ہیں کزن وغیرہ تو ان سے ملاتے ہیں آپ کو، بلوگ کا کلپ وہیں سے اسٹارٹ کروں گا ڈائریکٹ۔ میں آپ کا وکیل محمد وقاص بنت محمد نذیر، آپ اجازت دیجیے آپ کا نکاح محمد طاہر بنت عبد الرحیم کے ساتھ 70,000 جو کہ سیٹ کی صورت میں ادا کیا جائے گا، آپ کو قبول ہے؟ فائقہ بنت محمد نذیر وکیل میں آپ کا، اور محمد وقاص بنت محمد نذیر، محمد طاہر بنت عبد الرحیم کے ساتھ آپ کا 70,000 روپے آپ مہر جو سیٹ کی صورت میں ادا کیا جائے گا، کیا آپ کو قبول ہے؟ فائقہ بنت محمد نذیر میں آپ کا وکیل محمد وقاص بنت محمد نذیر، محمد طاہر بنت عبد الرحیم آپ کا حق میں 70,000 سیٹ کی صورت میں ادا کیا جائے گا، کیا آپ کو قبول ہے؟ اسے تو بولو قبول ہے۔ نکاح میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج سے فرمایا، اور اس میں نکاح کا جو شرعی مسئلہ ہے، نکاح میں کچھ چیزیں فرائض رکنے فرضی ہیں، مثلاً اس میں نکاح کے اندر جو رکنے فرضی ہیں یہ عام مسئلہ نہیں ہے کسی کو معلوم، کہ اس میں کتنی چیزیں یہ فرائض ہیں، واجبات کیا ہیں۔ دو رکن فرضی ہیں جسے ہم ایجاب القبول کہتے ہیں، ایجاب و قبول پر ہی نکاح قائم، ایجاب و قبول سے نکاح قائم ہوتا ہے، اور پھر دو شرائط فرضی، وہ یہ ہیں کہ نکاح کے اندر دو مرد عاقل بالغ اور صالح کا گواہ، اور اس کے بعد واجبات بھی یہ ہے کہ نکاح کا پرچار کرو، نکاح کرنے کے جب نکاح ہو رہا ہو تو اس نکاح کرنے کو اس کو عام کرو، دعوت کرو، اعلان کرو، نکاح جیسے ہم لوگ اکٹھے کرتے ہیں، جمع کرتے ہیں، یہ اس کے یہ چیزیں ہوں گی شریف کہ دو دبا ہوں یا ایک مرد صالح یا دو عورتیں ہوں تو پھر بھی دو دبا بن جاتی ہے، اس پر دو اور مرد
सालिम हों, जो निकाह कायम हो जाए। लेकिन आज कल जो है और इसी जगह पर मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटियों के निकाह किए और अपने अजवाज से निकाह किया, कहीं ऐसा नहीं मिलता कि मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। محمد طاہر بن عبد الرحیم ایک وکیل جو گواہ جملہ حاضرین کی موجودگی میں میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ بعوض 70,000 روپئے حق مہر جو سونے کی صورت میں ادا کیا گیا کہ عوض میں نے اپنی موکلہ فائقہ بنت محمد نذیر کو آپ کے نکاح میں کیا کیا آپ نے قبول کیا؟ محمد طاہر بن عبد الرحیم ایک وکیل دو گواہ اور جتنا حاضرین کی موجودگی میں میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ بھائی بس 70,000 روپئے حق مہر شرعی جو کہ سونے کی صورت میں ادا کیا گیا اس کے بدلے میں نے اپنی موکلہ فائقہ بنت محمد نذیر کو آپ کے نکاح میں کیا کیا آپ نے قبول کیا؟ محمد طاہر بن عبد الرحیم ایک وکیل جو گواہ اور جملہ حاضرین کی موجودگی میں میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ بھائی بس 70,000 روپئے حق مہر شرعی جو سونے کی صورت میں ادا کیا گیا کیا گیا ہے؟ اس کے بعد میں نے اپنی موکلہ فائقہ بنت محمد نذیر کو آپ کے نکاح میں کیا کیا آپ نے قبول کیا؟ ہیلو ایوری ون، آپ سب کو گڈ نائٹ۔ چھوڑو یار، رات ہو چکی ہے بھائی، چیک کر سکتے ہو آپ لوگ، اور میں کھڑا ہوں ابھی وہیں پہ دوبارہ سے اس کزن کی چھت سے، اور بس ابھی آپ کا بھائی ریڈی ہو چکا ہے بارات میں جانے کے لیے، چیک کرو بھائی کا لوگ، اور ایک سیکنڈ یہ دیکھو شوز ہیں بھائی، اور یہ قمیض اور یہ واسکٹ، بس سادہ سا بندہ ہے بھائی آپ کا بھائی، زیادہ وہ ارے دیوا یہ گڑبڑ ہے بابا، وہ نہیں کر رہا سمجھ لو۔ خیر ابھی بھائی جائیں گے بارات میں ہال میں، وہاں پہ بھی جا کے بلاگ وغیرہ بنائیں گے، فل انجوائے کریں گے آج ان شاء اللہ تعالیٰ، اور کیونکہ ابھی میری جو شادی ہو رہی ہے کزن کی، وہ دونوں کزنوں کے آپس میں ہو رہی ہے، مینس کہ میرے سگے ماموں کی بیٹی، او سوری میرے سگے ماموں کا بیٹا میری سگی خالہ کو اپنے گھر لا رہا ہے، سمجھ رہے ہو؟ آئی ہوپ کہ آپ لوگ سمجھ گئے ہوگے، مطلب کہ دونوں بھائی بہن کے بیٹے بیٹے کی بیٹا بیٹی کی شادی ہو رہی ہے، صحیح ہے؟ خیر ابھی جائیں گے ہم لوگ، صحیح ہے، ہال میں، ہال میں جا کے بھی بلاگ کنٹینیو کریں گے، آپ کو ایک سے ایک رپورٹ دیتے رہیں گے بھائی، اور مجھے لگتا ہے کہ ابھی جانے میں بھی ٹائم لگے گا، میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں گھر والے کہاں ہیں کہاں نہیں، ایک تو چھت کا مجھے کچھ پتہ نہیں ہے کیا چیز کہاں ہے کیا چیز، اس کو اگنور مارو، ایک سیکنڈ آرمی کال آ رہی ہے۔ تو بھائی آرمی میرے فرینڈ مدثر کی کال آ گئی تھی، تو اس نے بھائی اس کا میں نے پاور بینک لیا، اس کا پاور بینک خراب ہے نا، اس کا صحیح کرنے کے لیے میں پاور بینک لیا ہے، ابھی بس اذان وغیرہ ہو رہی ہے، مطلب اذان ہو رہی ہے، میں ہال میں جا کے آپ سے ملتا ہوں۔ تو بھائی فائنلی ہم لوگ ہال میں پہنچ چکے ہیں اور مہمان وغیرہ آ رہے ہیں، یہاں پہ سارے کے سارے مہمان دیکھ سکتے ہو بھائی، سب فیملی ممبر ہیں، میں نے آپ کو بتایا ہے، ابھی جب کھانا وغیرہ کھلے گا اس کا بھی آپ کو دکھاؤں گا میں، خیر ابھی اس لسٹ میں بند کروں کہ مہمان وغیرہ کو تھوڑا سا سواگت کرنا ہے، سواگت ابھی ملتا ہوں تھوڑی دیر۔ تو بھائی یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ سے مہمانوں کی حرکت ہے، تصویر بٹھا کے آگے کھینچا رہے ہیں۔ تو بھائی ابھی سارے کے سارے تصویر کھینچ رہے ہیں، یہ دیکھو میرا کا
कज़न, ये भी तस्वीर खींचने में लगा हुआ है। पीछे मेरा ये कज़न बैठा हुआ है, ये वाला, ये भी तस्वीर खींचने में लगा हुआ है। सारे दोस्त यार खड़े हुए इनके, ये हमारे चाचू खड़े हैं बीच वाले जो खड़े हुए हैं, और ये हमारी गली के दोनों हैं। बाकी जैद भाई कैसा लग रहा है, इंजॉय वगैरह कर रहे हो? इंजॉय कर रहे हो? हाँ, मज़ा आ रहा है। असल में तस्वीर वगैरह खींचने में इतनी मज़ा आ रहा है यार आपके भाई की, इतनी आदमी मैं आपको दिखाऊंगा एक तस्वीर यहीं पे, आप लोग देखो ये वाली। जैसे कि जैद भाई ने हमारी तस्वीर खींची है माशाल्लाह से, बहुत अच्छी, चेक कर सकते हो। ये आपकी भाभी हैं, सही है? ये आपकी भाभी हैं, ये आपका भाई नहीं है, ये आपकी भाभी है, और ये मैं नहीं हूँ, सही है? आपकी भाभी भी, मैंने जैसे कि आपको कहा था कि आपकी भाभी जिंदा है, यही है, सही है। अभी ज़रा थोड़ी देर में बनाएंगे भी लोग, अभी ज़रा थोड़ा फ्री वगैरह हो जाए। प्लेट है देखो, जालमों ने खाली ला के रख दिए हैं, कोई कमीज़ ही नहीं है, खाना वगैरह है ही नहीं। छोड़ो यार, खैर वाली होती है, इग्नोर मारते हैं। अभी चलते हैं कहीं बाहर, चलते हैं घूम फिर के, वापसी आएंगे हॉल के अंदर। जब डिनर बुलेगा, खाना बुले तो खाने का वीडियो बनाएंगे डायरेक्ट। तब तक ये चीज़ दिखा दो आप लोगों, चेक करो ये बच्चा है, ये हरकतें कर रहे हैं, फिर दरवाज़ा खोल के बैठा हुआ है। अल्लाह माफ़ कर, खाना आप लोगों को दिखाने लगूँ मैं। खाना है भाई माशाल्लाह से, मेरे मुंह पानी आ रहा है, खाना खा के बात कर। यस, तो भाई आर्मी में फाइनली घर पे आ गया था, काफ़ी थक गया था यार, इसलिए ना व्लॉग बनाने का मौका नहीं मिला। उसके आगे अभी बस मैं डायरेक्ट आ गया था, मतलब कि कज़न के घर पे जिनकी शादी थी, उनके कमरे वगैरह देखो यार आप जब तक, उसके बाद फिर व्लॉग का एंड भी हो जाएगा, तो देखो आप लोग आराम से। यस, तो भाई जैसे कि आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि ऊपर बहुत इन्जॉय हुआ, मैंने कमरा वगैरह सब कुछ दिखा दिया आपको, रूम वगैरह। तो इस व्लॉग को यहीं सेंड करूँगा यार, अभी थोड़ा रसम वगैरह चल गया, वो मिठाई वगैरह ये खाने वाली। तो जिसने इस व्लॉग को लाइक किया लाइक कर दो, चैनल पर जाना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाला बटन प्रेस कर दो। मिलते हैं आर्मी में आपको नेक्स्ट व्लॉग में, अल्लाह हाफिज़।